Students, Assalamu alaikum. I am Farooq Ahmad Mir, lecturer economics. Today we are going to discuss about what is organic farming. जैसा कि आपने पहले पढ़ा बेटा कि ये जो एक होती है इनऑर्गेनिक फार्मिंग, दूसरा होता है ऑर्गेनिक फार्मिंग. जब हम ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात करते हैं, जब हम इसकी डेफिनेशन को देखते हैं, तो ऑर्गेनिक फार्मिंग इज ए सस्टेनेबल फार्मिंग सिस्टम which maintains the long-term fertility of the soil and uses less of the earth's finite resources to produce high-quality nutritious food. Organic techniques have been developed from an understanding of soil science, crop breeding, animal husbandry, and ecology. Organic farming uses crop rotation, the application of animal manures and composts, mechanical cultivation, and natural integrated pest control to maintain soil fertility, to supply plants with the nutrients they need, and to control insects, weeds, and other pests, artificial fertilizers, pesticides, growth regulators, and livestock feed additives are prohibited. बेटा जब हम बात करते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग की, ये आज के दौर में ही नहीं, जदीद दौर में नहीं अपनाई जा रही है, बल्कि ये पहले भी जब हमारे आबो अजदाद जिम्मेदारी करते थे, वो भी यही तरीक़ेकार अपनाते थे. वो किसी केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल नहीं करते थे, वो क्रॉप रोटेशन करते थे, यानी जो फसल वो किसी ज़मीन में बोते थे और साल उसको वो चेंज करते थे. अगर एक साल गंदम वो बोते थे तो अगले साल वो उसमें मक्की बोते थे. यानी क्रॉप रोटेशन भी ज़मीन के लिए ज़रूरी होती है. एक ही बीज बोना किसी ज़मीन में ये भी ठीक नहीं है. और आज के दौर में हम देख रहे हैं कि लोग अपनी पैदावार को बढ़ाने के लिए इन ऑर्गेनिक फार्मिंग का इस्तेमाल करते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारी ज़मीन की जो ताकत है, जो ज़रख़ीज़ियत है, वो ख़त्म हो जाती है. बेशक अगर उनकी पैदावार बढ़ती है, लेकिन वो जो वहाँ से जो फसल निकलती है, जो फ्रूट्स हम उगाते हैं, जो फसल हम उगाते हैं, वो उतनी ताकतवर नहीं होती जो कि हमें ऑर्गेनिक फार्मिंग से हासिल होती है. क्योंकि ऑर्गेनिक फार्मिंग एक ऐसी फार्मिंग है जिसमें हम गार्बेज का, ये जो हमारे माल मवेशी होते हैं, उनका गोबर जो होता है वो उसको हम खाद बना के उसी को हम ऐसी ज़मीन में इस्तेमाल करते हैं. और हम बैलों से अपने ज़मीन की जुताई करते थे जैसा कि हम पहले करते थे. और हम किसी जदीद अद्वियात का इस्तेमाल नहीं करते. हम वही पुराने तरीक़ार जब उस एतबार से जब हम ज़िम्मेदारी करते हैं, तो हमारा जो भी प्रोडक्ट निकलता है, चाहे जो भी फसल निकलती है, वो बिल्कुल स्ट्रांग होती है, वो बिल्कुल हेल्दी होती है, वो बिल्कुल न्यूट्रियस फूड होता है, वो बिल्कुल ऑर्गेनिक फूड होता है. उसमें किसी भी किस्म का साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, वो बिल्कुल हेल्दी फूड होता है. इन एडिशन टू दैट हम और भी ये कह सकते हैं कि ये जो ऑर्गेनिक फार्मिंग है, इट इज़ ए यूनिक प्रोडक्शन मैनेजमेंट सिस्टम which promotes and enhances agro-ecosystem health, including biodiversity, biological cycles, and soil biological activity. जब हम हमारे हिंदुस्तान की बात करते हैं तो इन इंडिया ranks first in number of organic farmers and 9th in terms of area under organic farming. जो हमारे फार्मर्स हैं, जिम्मेदार हैं, वो पूरी दुनिया में नंबर 1 पर हैं. और जो हमारी ज़मीन में ऐसे हम खाद का इस्तेमाल, ऐसे हम ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं, तो उस लिहाज से हमारा जो है वो 9th जो पोजीशन है हमारी. तो सिक्किम हमारी एक स्टेट है. Sikkim became the first
first state in the world to become fully organic, and other states including Tripura and Uttarakhand have set similar targets. تو سکم جو ہے ہماری پہلی اسٹیٹ ہے جنہوں نے آرگینک فارمنگ کا انعقاد کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں تریپورہ اتراکھنڈ نے بھی ایسے طور طریقے اپنائے ہیں. تو نارتھ ایسٹ has traditionally been organic, and the consumption of chemicals is for less than rest of the country. The major organic exports from India have been flax seeds, soybean, tea, the medicinal plants, rice and pulses. ہمارا جو ملک جو چیزیں ایکسپورٹ کرتا ہے، جو پیدا ایکسپورٹ کرتا ہے، ان میں سب سے زیادہ سویابین ہے، اور جو ہے ٹی جو ہے یعنی چائے کے پتے وہ بھی ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں. اور ان جیسے یہ اشیاء جو ہمارے اس دیش میں بہت حد تک نکلتے ہیں، اور اس لیے ہم اس کی ایکسپورٹ کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں. کافی روپیہ پیسہ آتا ہے ہمارے ملک میں ان جیسی اشیاء کے ذریعے. اور رائس جو ہمارا ہے اس میں بھی جب ہم اس میں بھی آرگینک جو فارمنگ کرتے ہیں، آرگینک طریقہ کار اپناتے ہیں، تو اس میں بھی ہماری پروڈکشن میں اضافہ ہوتا ہے. اور جو ہماری پلسز ہوتی ہیں، دالیں ہوتی ہیں، بہت ساری قسم کی یہاں پہ دالیں نکلتی ہیں، جس کو ہم راجماس کہتے ہیں، مونگ کہتے ہیں. یہ بہت ساری ایسی ہوتی ہے، اور جو ہم ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں. کافی روپیہ پیسہ ہمیں ان کو ایکسپورٹ کرنے سے بھی حاصل ہوتا ہے. تو سب سے بہترین جو طریقہ ہے، سب سے آسان جو طریقہ ہے، وہ ہے یہ آرگینک فارمنگ. اس میں کسی ٹیکنالوجی کا استعمال نہیں ہوتا، اس میں کسی جدید ادویات کا استعمال نہیں ہوتا، اس میں کسی کیمیکل فرٹیلائزر کا استعمال نہیں ہوتا، بلکہ سیدھے سادہ یہ جو بھی گھر سے یہ کوڑا کرکٹ وہ یہ جو نکلتا ہے، اور جو ہم اس کو ہم کھاد بناتے ہیں، اس کو ہم ریسٹور کرتے ہیں، اس کو ہم زمین میں انڈر گراؤنڈ کرتے ہیں، اور اس کے یہ جو کھاد ہم بناتے ہیں گوبر سے، اس کو بھی ہم ریسٹور کرتے ہیں. اس کے لیے وہ کمپوزٹ یونٹس بھی دیتے ہیں ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ، اور اس میں اس کھاد کو بنایا جاتا ہے. اور یہ جو کھاد ہے، اس سے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا ہے، اس سے کوئی زمین میں کوئی زرخیزی ختم نہیں ہوتی، اور جو بھی پیداوار نکلتی ہے وہ صحیح سالم ہوتی ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ ہمیں بھی ایسی ہی فارمنگ کرنی چاہیے. جو ہمارے ذمہ دار لوگ ہیں، جو ہمارے کسان لوگ ہیں، ان کو ہمیں سمجھانا چاہیے. بینگ این اکنامک اسٹوڈنٹ، آپ کو سمجھانا چاہیے ان کو کہ آپ کو آرگینک فارمنگ کی ضرورت ہے. اور یہ جو لوگوں نے ان آرگینک فارمنگ کا استعمال کیا ہے، بے شک ان کی پیداوار اس سے بڑھتی ہے، لیکن زمین کو کافی نقصان ہوتا ہے، زمین کی زرخیزیت ختم ہو جاتی ہے. تو ایسا ہمیں نہیں کرنا چاہیے. تو باقی انشاءاللہ اگلی بھی بات ہوگی انشاءاللہ بیٹا. اور آپ سے یہی توقع کرتے ہیں کہ آپ گھر بیٹھے، اور یہ کوسچن جو میں آپ کو واٹس ایپ کے ذریعے پوسٹ بھی کروں گا، اور انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ گھر بیٹھے اپنے آپ کو باہر گھومنے سے، باہر فضول گھومنے سے تو اچھا ہے کہ آپ گھر میں بیٹھیں اور اپنی پڑھائی اچھے سے کریں، اور SOPs کا باقی چیزوں کا خاص خیال رکھیں. تو تھینک یو ویری مچ.